बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू। प्यारे नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप खैर व आफियत और अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आप देख रहे हैं हक़ाइक़ टीवी और मैं हूं आपका अपना मेजबान शुएब सैयद, कुछ नए हक़ाइक़ के साथ। नाज़रीन इकराम, मसला कश्मीर दुनिया के दरीना तनाज़ात में से एक है, जिसकी वजह से बर्रे सगीर के तकरीबन 2 अरब लोग अज़ियत में मुब्तला हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान दुश्मनी की वजह से हथियारों के असूल की दौड़ें लगी हुई हैं। तजारती ताल्लुकात ना होने के बराबर है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पर दोनों मुल्क बहुत नीचे हैं। कौमी शावनिज्म की बुनियाद पर दुश्मनी के जज्बात भड़काकर अवाम का इस्तेहसाल किया जा रहा है। मसले के बुनियादी फरीक कश्मीरी हैं, जो बुनियादी हकूक से ही महरूम और रियासती जबर का शिकार हैं। इस पूरे खित्ते में अमन की बहाली और तरक्की के लिए इस मसले का हल नागजीर है। बर्रे सगीर के बाशऊर लोगों का ये फर्ज है कि ना सिर्फ कश्मीरियों के लिए बल्कि अपनी तालीम, सेहत, रोजगार, मुआशी मैदान में तरक्की और जमहूरी हकूक के लिए मसला कश्मीर के मुनसिफाना और आबरूमंदाना हल पर जोर दें। दहशत गर्दी और मकरूज मईशत के पीछे बुनियादी वजह हिंदुस्तान और पाकिस्तान के खराब तल्लुकात हैं, जिनकी जड़ मसला कश्मीर है। 70 साल से इस बुनियादी मसले के हल में पेशरफ्त न होने की असल वजह यह है कि हिंदुस्तान रियासत जम्मू व कश्मीर को अपना अटूट अंग करार देता है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें भी महज कागज का टुकड़ा साबित हुई हैं, क्योंकि वहां आलमी ताकतें हावी हैं और वो अपने मफाद के मुताबिक ही अक़वाम मुत्तहिदा को इस्तेमाल करती हैं। इस मसले को भारत की नजर से देखते हुए कभी भी हल नहीं होगा। मसला कश्मीर तब ही हल हो सकता है जब कश्मीरियों को बुनियादी फरीक तस्लीम करके उनकी अमंगों के मुताबिक उसका हल तलाश किया जाए। पाकिस्तान और भारत इस पोजीशन में नहीं है कि वो जंग लड़कर पूरी रियासत पर कब्जा कर सके। अगर ये नामुमकिन काम मुमकिन हो भी जाए तो इस तरह सूरत हाल मजीद मखदूश हो जाएगी। मकबूजा कश्मीर के हुर्रियत पसंद अवाम ने लाखों जानों की कुर्बानी करके ये साबित किया है कि वो किसी सूरत भी भारत के साथ रहने के लिए तैयार नहीं है। इसी तरह आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कभी भी भारत में शामिल नहीं होंगे। अलबत्ता जम्मू और लद्दाख के लोगों की अक्सरियत का इंतखाब मुख्तलिफ हो सकता है, और दूसरी तरफ ऐसी कोई ताकत दुनिया में मौजूद नहीं सिवाय अल्लाह के, जो भारत को कश्मीर पर से अपना कब्जा खत्म करने पर मजबूर कर सके। जिस तरह 1947 में बंगाल और पंजाब तकसीम होकर ही पाकिस्तान का हिस्सा बन सके थे, वही अमल रियासत जम्मू व कश्मीर के साथ दोहराया जाना होगा। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि आज हम 2022 में खड़े हैं। जमीनी हकायक तब्दील हो चुके हैं और 1947 की ऐनक से आज का मारूजी सच नहीं देखा जा सकता। लेकिन बंगाल की मिसाल से सूरत हाल की वजाहत की जा सकती है। मुस्लिम लीग 1947 में खुद मुख्तार बंगाल के हक में थी और कांग्रेस की जिद पर उसे तकसीम किया गया था।
اور یوں ہی بنگال مشرقی پاکستان بنا دیا گیا۔ پنجابی جگیرداروں اور فوج نے پاکستان پر قبضہ کر لیا، 1 یونٹ قائم کی اور صوبائی خود مختاری ختم کر دی۔ استحصال نے مذمت کو جنم دیا اور جنرل شیر علی کا ایجاد کردہ نظریہ پاکستان متحدہ پاکستان کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا اور پھر بنگلہ دیش بن گیا۔ سیاسی قیادت کی بدعنوانیاں کی داستانیں ہر زبان پر عام ہیں۔ تعلیم، صحت اور کاروبار کی بہترین صورتیں اشرافیہ کو حاصل ہیں اور عوام بدترین استحصال کا شکار ہیں۔ پاکستان کے عوام کو اپنی اشرافیہ کے جبر سے آزادی حاصل کرنے کے لیے عین اسی طرح کوشش کرنی ہوگی جس طرح کشمیری کر رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کو ہلاک کی بنیاد پر موجودہ 70 سالہ تنازع سے کوئی دلچسپی نہیں۔ کشمیری عوام کے ساتھ پاکستان اور بھارت کے لیے بھی اس مسئلے کا حل بہت ضروری ہے، اور اس کا واحد ممکنہ اور منصفانہ حل کشمیریوں کا حق خود ارادیت ہے۔ ریاست کشمیر تقسیم سے بچاؤ کا واحد راستہ بھی یہی ہے۔ کشمیریوں کی بیرون ملک مقیم ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کشمیر کی آزادی کے لیے کوشش کر رہی ہے۔ حق خود ارادیت کو اقوام متحدہ بنیادی حق تسلیم کر چکی ہے اور موجودہ وقتوں میں کئی چھوٹے چھوٹے ملکوں نے اس حق کو اپنی خود مختاری کے لیے کامیابی سے استعمال کیا ہے۔ کشمیر کی آزادی کے لیے چلائی جانے والی تحریک کو فرقہ واریت کی بنیاد پر تقسیم کرنا ممکن نہیں ہوگا، اور نہ اسے پراکسی وار بنا کر پیش کرنے میں ہندوستان کو کامیابی حاصل ہو سکے گی۔ ریاست جموں و کشمیر جنوبی ایشیا کا مرکز بن سکتی ہے۔ پاکستان کے چھوٹے صوبوں میں سرگرم سیاسی کارکن اور دانشور کشمیریوں کے خود مختاری کے حق کے حامی ہیں۔ البتہ حکمران طبقات اصولی موقف کے نام پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کا راگ الاپنے میں کمفرٹ محسوس کرتے ہیں، کیونکہ حالات کا جوں کا توں رہنا ان کی حکمرانی کو استحکام بخشتا ہے۔ بھارت میں بھی انسانی حقوق کے علمبردار دانشور اس حل کو تقویت بخشیں گے۔ بین الاقوامی رائے عامہ پر بھی بنیادی انسانی حقوق کی بازیابی کے لیے تحریک مثبت اثر ڈال سکتی ہے۔ فرقہ واریت، دہشت گردی اور پراکسی وار کے پروپیگنڈے کا بھی توڑ یہی ہے۔ ریاست جموں و کشمیر کے تمام اکائیاں مساوی حیثیت میں اس ریاست کا حصہ ہوں، صوبے خود مختار ہوں اور وفاق کے پاس چند ضروری شعبے ہوں۔ ایک مخصوص وقت کے بعد صوبوں کو علیحدگی کا حق بھی حاصل ہونا چاہیے۔ اگر ریاست جموں و کشمیر کو آزاد ہونا ہے تو اس کا واحد ممکنہ اور منصفانہ حل یہی ہے، اور یہی حل جناب محترم اسد خان صاحب نے 2017 کے اپنے ایک آرٹیکل میں پیش کیا تھا۔ اسد خان صاحب نے اپنے آرٹیکل کو مسئلہ کشمیر اور اس کا حل کے نام سے منسوب کیا تھا، اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کا واحد حل یہی ہے، ورنہ لاکھوں کشمیری جانوں کی قربانیاں رائیگاں جائیں گی اور کشمیریوں کے استحصال کا سلسلہ چلتا رہے گا۔ ناظرین اکرام، ہماری کسی بات سے اگر کسی بہن بھائی کی دل آزاری ہوئی ہو تو ہم معذرت خواہ ہیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ہمیں ہماری ٹیم اور اقرا پروڈکشن کو دیجیے اجازت۔
جن ناظرین نے اپنے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کا اور ہمارا یہ رابطہ بحال رہے، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے، محبتیں اور خوشیاں بانٹتے رہیے، شاد رہیں، آباد رہیں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ نگہبان۔